روٹھم آش یم سن ست میں اسم یت دلس سوئی میں روٹھم آش یم سن ست میں اسم یت دلس بنت رسلو کچ روٹھک ون کمو من ناونے۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی میزبان غزالہ نثار۔ ناظرین، وادی کشمیر کو صدیوں سے صوفی سنتوں، رشی منیوں اور اللہ کی ولیوں کی سرزمین سے نوازا گیا ہے۔ یہاں کئی بلند پائی روحانی پیشوا اور بزرگان دین پیدا ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں اعلیٰ اور بلند درجے کے شاعر بھی پیدا ہوئے ہیں۔ رسول میر بھی اسی کارواں کا ایک ایسا تابندہ چمکتا ستارہ ہے جس کا کلام ہر دور کے لیے مشعل راہ ہوگا۔ قد چون الف لام میم زلف دہن چھے، قد چون الف لام میم زلف دہن چھے، پر عقل سبق شکل الف لام نگارو۔ دنیا کی ہر زبان نے بلا شبہ ایسے شعرا اور قلمکار پیدا کیے ہیں جنہوں نے اپنی گہری سوچ، شعور و تجربات اور پاکیزہ و قیمتی خیالات کو نظم و نثر کی صورت میں پیش کر کے اس زبان کو ادب کے لیے ایک بیش قیمتی سرمایہ بنا دیا ہے۔ کشمیر میں بھی ایک ایسی ہی ہستی پیدا ہوئی جنہوں نے اپنے کلام کے جوہر سے اپنا لوہا منوایا۔ رسول میں ناز کتاب یہ ون چانی گمئی، رسول میں ناز کتاب یہ ون چانی گمئی، عاشق استاب جواب چاموئی جامی جامئی۔ رسول میر شہبادی کو عشقیہ شاعری کا امام سمجھا جاتا ہے۔ رسول میر نے کشمیری غزل گوئی کو ایک نیا رنگ و آئنگ دیا ہے۔ اس زمانے میں صوفیانہ شاعری کو ہی پسند کیا جاتا تھا اور اکثر شعرا اپنی شاعری میں عارفانہ کلام کو ہی ترجیح دیتے تھے کیونکہ لوگوں کا مزاج ہی ویسا بن گیا تھا۔ رسول میر نے عام روش کو چھوڑ کر کشمیری شاعری کو تصوف کے روایتی اظہار سے نکال کر رومی کے رنگ میں رنگ دیا۔ اصل میں وہ پہلے سے ہی عشق کی شاعری، عشق الہی، عشق محمدی سے وہ سردار تھے، مگر ساتھ ساتھ وہ دوسرے مذاہب کا بھی احترام کرتے تھے اور مطالعہ کرتے رہے، جس وجہ سے ان کی شاعری جو ہے اس میں ایسی جھلک نظر آتی ہے کہ تمام جو ہیں انسان وہ برابر ہیں۔ البتہ فرق ہے انسانوں میں، جس کی جتنی کوالٹی ہو، جس کے صفات ہوں وہ بڑا ہے، اصل میں صفات والا بڑا ہے۔ رسول چھ زانت دین و مذہب رخت زلف چین، قوزان کہ گو کفر تئی اسلام نگارو۔ جان کیٹس کو خطاب حاصل کرنے والے صوفی شاعر رسول میر کا آبادی مسکن شہباد ڈورو میں واقع ہے۔ رسول میر اعلیٰ اور بلند درجے کے شاعر تھے جنہوں نے اپنے خوبصورت کلام کے ذریعے کشمیر کی خوبصورتی کو نہ صرف چار چاند لگا دیے بلکہ اسے پوری دنیا میں متعارف کرایا۔ ان کی اثر انداز پوئٹری کا ترجمہ لوگوں کے پاس پہنچا تو ادب نواز جو تھے باہر کے بھی، انہوں نے اس کا ترجمہ کیا امریکہ میں، برطانیہ میں، تو انہوں نے دیکھا کیٹس کا جو تھا وہ بھی اصل میں اس طرح کی شاعری کرتا تھا جس میں کہ وہ کہتا تھا کہ یا جان ملٹن جیسا کام کرتا تھا، مگر کیٹس کی طرح ایسے وہ کام کرنے لگا کہ جو کہ انسان میں اصل جوہر ہے وہ کس طرح ابھر آئے، تو اس وجہ سے اس کو جان کیٹس کہا گیا۔ مہتما آرٹ اینڈ کلچر اور ویرینا ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہر سال رسول میر کی یاد میں ایک محفل کا انعقاد کرتے ہیں۔ اس موقع پر رسول میر کی یاد میں دور حاضر کے گلوکار ان کی غزلوں کو گا کر انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔
आज हमने एक छोटी सी कोशिश की थी कि आपको रसूल मीर के बारे में थोड़ी सी जानकारी फराहम करें। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि रसूल मीर के बारे में कितना कुछ कहा जाए या लिखा जाए कम है, क्योंकि रसूल मीर वैसी ही शख्सियत रहे हैं। आपको हमारी आज की कोशिश कैसी लगी तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। तो दीजिए अपनी मेज़बान गज़ाला निसार को इजाज़त। खुदा हाफिज़।